You are watching Poonch Live. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى امنت بالله صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد بارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلاه وسلام عليك يا حبيب الله پاک ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے بندہ خاص کو مسجد حرام سے مسجد اقصا تک. معزز سامعین و ناظرین, آج کی یہ مقدس شب جو معراج النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ منسوب ہے, آج جامع مسجد حیدری کے اندر محفل میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم منعقد ہوئی, جس میں کثیر تعداد میں عوام الناس نے شرکت فرمائی, اور اس محفل پاک کے اندر علماء کرام کے بیانات, نعت خوان حضرات کی نعت, ختمات معظمات اور ذکر و اذکار کا سلسلہ جاری رہا. شہر کی مختلف مساجد کی طرح اس مسجد کے اندر بھی بہترین انداز میں آج معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شب منائی گئی, اور عالم اسلام کے لیے اور اپنے ملک کے لیے اپنی ریاست کے اندر امن و سکون اور سلامتی کی دعائیں کی گئیں, اور تمام اہل اسلام کے لیے
ہم دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس مقدس شب کے صدقہ میں پورے عالم اسلام کے اندر امن و سکون عطا فرمائے، اور خاص کر ہمارے ملک کے اندر اللہ تبارک و تعالی امن و سکون اور ہمارے ملک کی سالمیت کو اللہ تبارک و تعالی برقرار رکھے، اور خاص کر کے ہماری ریاست جو جموں کشمیر اس کو یوٹی بنا دیا گیا ہے، اللہ تبارک و تعالی یہاں پر بسنے والے غریب ان لوگوں کی حفاظت فرمائے جن کو اس وقت جو ہے ظلم کے شکنجے کے اندر کسا جا رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہے۔ میں تمام اہل اسلام کو میراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارکباد دیتا ہوں، اور آپ کے اس چینل کے وساطت سے یہ کہوں گا کہ اس ریاست جموں کشمیر جس کو اب یوٹی بنا دیا گیا ہے، خدا را وقتی حکومت کو چاہیے کہ یہاں پر غریب لوگوں کے اوپر رحم کیا جائے جنہوں نے اپنے چھوٹے چھوٹے آشیانے بنائے ہیں، جنہوں نے اپنا چھوٹا موٹا کاروبار کوئی ایک دکان بنائی ہے ایک مرلے کے اندر دو مرلے کے اندر، ان کے اندر یہ ظلم اور بربریت مت کی جائے، ان کے اوپر جو ہے ہتیاچار مت کیا جائے، ان کے ان مقامات کو محفوظ رہنے دیا جائے تاکہ ہماری ریاست کے عوام جو ہے بہتر طریقے سے اپنی زندگی گزار سکیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی اور ناصر ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔